أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله How to register تاويل الراجي app تاويل الراجي online registration So چلتے ہیں موبائل کا ڈسپلے میں السلام علیکم ورحمة الله May peace, mercy and blessings of Allah سبحانه وتعالى is watching Jigra Tech Science and Technology تو دوستو ہم آگئے موبائل کا ڈسپلے میں اور دیکھتے ہیں کہ registered app without going bank online money transfer so چلتے ہیں google play store میں description میں ہمارا link مل جائے گا آپ وہاں سے بھی download کر سکتے ہیں تو ہم google play store میں ہیں اور لکھ لیتے ہیں الراجی دوسرے نمبر پہ دیکھئے تاویل الراجی کے اسے اس میں download کر لینا ہے ہم ابھی کھول کے دکھائیں گے تو تب تک آپ download کر لیجئے ہم download کر لیے پہلے اس لیے open میں click کریں گے تو دوستو آپ دیکھ رہے ہیں جگرا ٹیک سائنس اینڈ ٹیکنالوجی ریلیٹڈ ٹپس اینڈ ٹرکس اسی طرح ویڈیو پانا چاہتے ہیں تو ہمارا ویڈیو کو ساتھ لائک کریے اور چینل کو سبسکرائب کر کے ساتھ میں رہیے سو کیا کرنا ہے یوزر یعنی انٹر یوزر پاسورڈ انٹر پاسورڈ آپ کا اگر آلریڈی ہے تو آپ یہاں پہ انٹر یوزر آئی ڈی اور پاسورڈ ڈال کے لاگ ان کر سکتے ہیں اگر نہیں ہے تو ڈونٹ ہیو این اکاؤنٹ یٹ میں کلک کرنا پڑے گا جب ہم یہاں پہ کلک کریں گے کچھ انفارمیشن آئے گا اس کے بعد کنٹینیو میں کلک کریں گے کنٹینیو ہم کلک کر لیتے ہیں انفارمیشن اب دیں گے انشاءاللہ تو دوستو یہاں پہ کیا بول رہا ہے انٹر یور پریپیڈ کارڈ ڈیٹیلس ٹھیک ہے ایک نمبر تو اپنا پہلے آئی ڈی نمبر 51 نمبر اس کے بعد کارڈ نمبر یہ دیکھیے جو دو ایرو ہے اس میں یہ کارڈ نمبر سیم ٹو سیم یہاں پہ ڈائل کرنا ہے یعنی بٹھانا ہے لکھنا ہے اس کے بعد نیچے جو آپ کا اے ٹی ایم کا پن ہے یعنی سیلری اے ٹی ایم کا وہ اس کے نیچے آپ کو ڈائل کر لینا ہے تو دیکھیے ہم فل پروسیس دکھا رہے ہیں آپ دیکھ رہے ہیں جگرا ٹیک سائنس اینڈ ٹیکنالوجی ٹپس اینڈ ٹرکس اسی طرح ویڈیو پانا چاہتے ہیں تو ہمارا چینل کے ساتھ بنے رہیے اگر آپ سیٹسفائڈ ہوئے تو ہمارے چینل کو سبسکرائب بھی کریے اور لائک کمنٹ کرنا مت بھولیے کیونکہ آپ اگر لائک اور کمنٹ کریں گے تو آپ کا تو کچھ بھی نہیں جائیں گا لیکن ہم لوگوں کا حوصلہ بڑھتا ہے تو ہم لوگ کھول کے دکھا دیے ٹھیک ہے نا آپ کو اسی طرح کھولنا ہے آپ کیا کریں گے دیکھیے دوستو یوزر نیم ایک بینک دوارا دی گیا ہے اب پاسورڈ ہم لیتے ہیں یہ دیکھیے دوستو ہم مکہ کے ڈی ڈی فل اور اسپیل کیسے لکھتے ہیں اس طرح ریپیٹ میں کرنا ہے اس کے بعد آپ کو کنٹینیو میں کلک کرنا ہے جب آپ کنٹینیو میں کلک کریں گے تو دیکھیے دوستو ہم پہلے ایک اسکرین شاٹ لے لیتے ہیں کیونکہ نیکسٹ ٹائم میں ہم لوگوں کو ضرورت پڑے گا تو بینک دوارا بھیجے گئے 4 ڈیجٹ کا او ٹی پی کوڈ آئے گا آ گیا الحمد للہ ہم یہاں پہ ڈائل کر لیں گے اور کنٹینیو میں کلک کر دیں گے یا پھر آٹومیٹک ہو جائے گا تو دوستو آپ دیکھ رہے ہیں جگرا ٹیک ابھی کیا کرنا ہے لاگ ان میں کلک کرنا ہے اب ہم لاگ ان میں کلک کرتے ہیں دیکھیں دوستو اب کیا کرنا ہے انٹر یوزر نیم اور پاسورڈ تو ہم جو یوزر نیم اور پاسورڈ بنائے ہیں یہ دیے ہیں ہم وہ کلک کر لیں گے تو پھر آپ کو بینک دوارا او ٹی پی ٹارجٹ کا بھیجنے جائے گا آپ کو بھیج دیا گیا تو آپ یہاں پہ ڈائل کر لیں گے ڈائل کرنے کے بعد دیکھیں دوستو کچھ اس طرح ایکسس مانگے آپ کو الاؤ کر لینا ہے آپ کا اگر اکاما رینیو ہوا فی الحال میں تو آپ کو اپڈیٹ اکاما آئی ڈی میں کلک کرنا ہے یا پھر نیچے دیکھیے ایک نمبر ہے نیچے مور میں وہاں پہ کلک کر کے آپ سیٹنگ میں جا کے پھر چیک کر سکتے ہیں تو ہمارا جو تاویل الراجی کا اے ٹی ایم کارڈ ہے یا پھر ریمیٹیشن کارڈ ہے کھل گیا دیکھیے دوستو دونوں الحمدللہ تو ہم کچھ دیکھ لیں گے معلومات تب تک ہمارا چینل کے ساتھ بنے رہیے آپ کو ہمارا ویڈیو دیکھ کے سیٹسفائڈ ہوئے تو ہمارا چینل کو سبسکرائب کرنا مت بھولیے سو آگے جزاک اللہ خیر جے ہند